बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ ज़ीशान मेहंदी और आप स्कर्दो टीवी देख रहे हैं। ख़वातीन के हुकूक़ के हवाले से इससे कबल 2 प्रोग्राम हमने आपके खिदमत में पेश किए। आज हम तीसरे प्रोग्राम के साथ आपके खिदमत में हाज़िर हैं और इस प्रोग्राम का अहतमाम AKRSP बल्दिस्तान ने किया है। आज हमारे साथ मौजूद है मजहबी स्कॉलर, समाजी व मजहबी शख्सियत ख़ाहर नरजिस हुसैनी। इनसे हम गुफ्तगू करेंगे ख़वातीन के हुकूक़ के हवाले से। सबसे पहले आपको खुशामदीद कहते हैं हमारे स्टूडियो में। आपने वक्त दिया, बहुत शुक्रिया। चूँकि हमने इससे पहले 2 प्रोग्राम्स इसी हवाले से किए हैं, आज हम मज़ीद इस पर तफसीली गुफ्तगू करना चाहते हैं कि ख़वातीन के लिए इस्लाम ने कौन से हुकूक़ दिए हैं ख़वातीन को, और माशरती तौर पर हम उन हुकूक़ को, यानी कौन कौन से ऐसे हुकूक़ हैं जो हम नहीं दे रहे हैं। बिस्मिल्लाह कीजिए। सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम और बहुत शुक्रिया AKRSP का कि इतने हसास मौजू को उन्होंने हाईलाइट किया है और इस पे मुझे बोलने का मौका दिया, जिसकी मैं थैंकफुल हूँ। और जो आपने सवाल किया है कि इस्लाम ने ख़वातीन को कौन कौन से हुकूक़ दिए हैं, इस्लाम जो है वो मैं कहूँगी कि एक ऐसा रिलीजियस जो फेमिनिस्ट रिलीजियस है, जो कि पूरी की पूरी जो है वो औरत पे ही डिपेंड कर रही है। अगर हम इस्लामिक तालीमात को देखें तो इस्लाम 100% औरत को हर चीज़ में राइट दे रहा है, हुकूक दे रहा है। मिसाल आप देखना चाहें तो राइट ऑफ एजुकेशन है, जिसमें जो कि बहुत बड़ी चीज़ है कि जो अगर एजुकेशन के उस मैदान में अगर औरत को पीछा छोड़ दिया जाता, तो अगर सबसे बेस पे हम आते हैं तो राइट ऑफ एजुकेशन कि औरत पर जिस तरह मर्द पर हुस्नुल इल्म फ़र्ज़ है, इसी तरह औरत के ऊपर भी फ़र्ज़ है। और इसके बाद जो है वो इंसानियत में जो बहुत बड़ी चीज़ है कि इस्लाम से पहले औरत को इंसानी तसव्वुर नहीं किया जाता था, लेकिन इस्लाम ने इंसानियत में औरत को मर्द के बराबर लाकर खड़ा कर दिया। और इसके बाद राइट ऑफ इनहेरिटेंस है कि जो क्या कहते हैं, औरत को मुआशी तौर पर बाइख्तियार बनाने के लिए अल्लाह ने वरासत में औरत का हक़ रखा। हाँ, थोड़ा सा डिफरेंट ही रखा, क्योंकि औरत को बाप से भी वरासत में हिस्सा मिल रहा था, शोहर से भी मिल रहा था, इसलिए थोड़ा सा उसका रेशो जो है वो थोड़ा सा कम है। लेकिन राइट ऑफ इनहेरिटेंस है, राइट ऑफ जॉब है। हम देखते हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अज़वाज मुत्तहरात को किस तरह एम्पावर किया है कि हर फील्ड में वो उन्हें अपने साथ लेकर, यानी दर्स व तदरीस के मैदान में देखें, वहाँ हमें जो इनिशियल स्टेप है वो अज़वाज मुत्तहरात से हमें नज़र आती हैं, जिसमें मिसाल डिफरेंट हमें अज़वाज मुत्तहरात पेश नज़र आती हैं। और जो दूसरी बात ये है कि राइट ऑफ जॉब में हर मैदान में, चाहे जंग का मैदान हो चाहे हिजरत में हो, यानी उसमें इस्लाम ने औरत को साथ रखा है। लेकिन अगर सोसाइटल बैरियर्स के हवाले से हम बात करते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह स्कर्दू में औरतों को हुकूक बनिस्बत दीगर मुआशरों के बहुत मिल रहे हैं, लेकिन निस्बतन उस पर हमें मज़ीद काम करने की ज़रूरत है। जैसा कि राइट ऑफ इनहेरिटेंस है, इसमें जो गाँव में होता है कि एक दरख्त देकर औरत का जो है वरासत से हिस्सा छुड़ा लिया जाता है, या किसी को पता ही नहीं होता, या इस तरह औरत को नफ्सियाती तौर पर कहा जाता है कि जी भाइयों से या बाप से हिस्सा लेती हुई औरत अच्छा। हाँ, अगर वो ख़ुद से छोड़ दे तो और बात है, लेकिन अगर हम आए तो बहुत पीछे हैं इस्लामी तालीमात पर अमल करने में। अगर हम औरत को बाकी तमाम हुकूक छोड़ें जो इस्लाम की तरफ से प्री डिफाइंड औरत की जो राइट्स हैं, अगर हम वो देना तो औरत बहुत ही ज़्यादा एम्पावर होकर सर उठाकर फ़ख्र से हमारे मुआशरे में जी सकती। काम करने की बहुत ज़रूरत है, स्पेशली बेसिक इस्लामी तालीमात में हमें वापस आना होगा उसके लिए। हम चाहते हैं इस पर मज़ीद थोड़ी सी बात हो। आपने कहा कि जायदाद में हक़ जो है वो इस्लाम ने मुतय्यन कर दिया है, और उसका आपने बहुत ज़बरदस्त तरीके से बताया कि आमतौर पर लोगों को लगता है कि ये हक़ थोड़ा सा कम है, लेकिन आपने बताया कि उसको वालिद की तरफ से भी है और शोहर की तरफ से भी है। लेकिन इस के साथ आपने कहा कि अगर ख़ातून ख़ुद छोड़ना चाहें, असल में यही जो बात है, नुक्ता है जिस पर हम बात करना चाहते हैं कि ख़वातीन क्यों छोड़ना चाहती हैं। जब खुदा ने और मज़हब ने उसको यह हक़ दिया है तो भाई कभी नहीं छोड़ता, तो बहन क्यों छोड़ती है? उसके लिए वही ना, औरत को इमोशनली एक तो अवेयरनेस नहीं है, उसे पता ही नहीं होता। अब तो माशरा सिनारियो चेंज हो चुका है, अब औरत को बिल्कुल पता है कि उसके कितने राइट्स हैं, उसका जायदाद में कितना हिस्सा है, जो लेना चाहे वो ले सकती हैं। लेकिन इमोशनली हमारी औरत को सोसाइटल प्रेशर में इसको कहूँगी कि जिसमें औरत अपने ही हक़ के बारे में, वरासत में हिस्से के बारे में बात करते हुए घबराती है। या ऐसा भी होता है कि कुछ वालिदैन माइग्रेटेड हैं, आपको पता है कि डिफरेंट
विलेजेस से, गाँव से वो लोग सेंटर में आते हैं और औरत की लड़की की तालीम पर इतना इन्वेस्ट करते हैं कि कुछ बच्चियाँ उसी शुक्रगुजारी में, उसी एहसानमंदी में कि मेरी माँ ने, मेरे बाप ने इतने यानी सोशल और सोसाइटल प्रेशर के बावजूद या गांव से आने के बावजूद हमें बराबर की तालीम दी। तो उसमें एक होता है कि औरत अपनी तरफ से एहसानमंदी के उससे विड्रॉ कर जाती है। अगर वो विड्रॉ करना चाहे तो ये राइट इस्लाम ने दिया कि विड्रॉ करे। लेकिन जो यानी एक जो बड़ी बात ये है, वो औरत को अपने राइट का, ये जो इनहेरिटेंस राइट है उसका पता ही नहीं होता कि इस्लाम में उसका कितना % है, क्या वो मुतालबा कर सकती है। हाँ, एक बात ये है, जैसे आपने कहा ना कि मर्द अपना राइट नहीं छोड़ता, औरत छोड़ दे। ये मिसाल कहीं नहीं मिलेगी किसी भाई ने अपना हिस्सा छोड़ दिया। लेकिन उसमें ये है ना कि मर्द को अपना हक बिन मांगे मिलता है। औरत इतनी खुददार होती है कि उसे मांगना जब पड़ता है ना, तो वो कहती है, वो थोड़े से मिसाल बाप की तरफ देखती है, भाई की तरफ देखती है, सोसाइटी की तरफ देखती है, तो फिर वो इससे विड्रॉ कर जाती है। उसे मांगना अच्छा नहीं लगता। तो क्या ये अच्छा ना हो कि हम बिन मांगे, जिस तरह बेटे को हक दिया जाता है, उसी तरह बेटी से कहा जाए कि ये चीज़ मैंने आपके लिए रखी है, या ये हिस्सा आपके लिए प्री डिफाइंड, यानी लड़की को मांगना ना पड़े। इसके लिए क्या किया जा सकता है? मतलब ये जो आप बात कर रहे हैं, इस माहौल को बनाने के लिए क्या, किसकी जिम्मेदारी है और कौन ऐसा कर सकता है? इसमें मैंने आपसे पहले भी कहा कि बेसिक इस्लामिक एजुकेशन को जिस तरह पहले राइज बल्तिस्तान में उस पर मज़ीद काम किया जाए और पेरेंट्स को वेल अवेयर किया जाए, क्योंकि हकूक़ तो पेरेंट्स नहीं देने हैं। और जो न्यू सोसाइटी, न्यू जनरेशन है, उनके ऊपर काम किया जाए कि जब वो माँ बाप बने तो वो इस तरह करें कि उनकी बेटियों को मांगना ना पड़े। या मिसाल के तौर पर ऐसा होता है कि अक्सर मुआशरों में लड़की की तालीम पे तवज्जो नहीं दी जाती, या बच्ची पढ़ना चाहती है उसे रोका जाता है, तो उससे ये कहा जाए कि आपकी मिसाल इस हिस्से के बदले में हमने आपकी तालीम, या जो मिसाल अफोर्ड नहीं कर पा रहे थे उसको हमने आपको इस तरह से बैलेंस किया। तो सबसे पहले इस्लामिक एजुकेशन के हवाले से, और दूसरी ये कि पेरेंट्स को अवेयरनेस दी जाए और जो न्यू जनरेशन है उनके ऊपर काम किया जाए, तो फिर ये इस पे हम काबू पा सकते हैं। जो गुफ्तगू हम कर रहे हैं उसमें एक पहलू है कि जब खातून अपना हिस्सा लेना चाहती है, या आमतौर पर हम देखते हैं कुछ ख़वातीन, अब आपकी बात सही है, कुछ बाशूर हो गई हैं, वो अपना हिस्सा लेती हैं, तो फिर एक बहुत ख़तरनाक एक सूरत शुरू हो जाती है घर में। वो भाई की तरफ से या रिश्तेदारों की तरफ से उसको सख्त किस्म के रवैये का सामना करना पड़ता है। बाज़ जगहों पे जिस्मानी तशद्दुद और आम तौर पर ज़हनी तशद्दुद का उनको सामना करना पड़ता है। तो इसको आप इस्लामी नुक्ता नज़र से कैसे देखती हैं? इस तरह जिस तरह आइसोलेट कर दिया जाता है उस लड़की को जो अपना राइट लेती है, तो वही बात है कि जो हमारे रिलीजियस स्कॉलर्स हैं, स्पेशली मैं कहती हूँ कि जब तक हम उन्हें इन्वॉल्व नहीं करते हम किसी भी फील्ड में कामयाब नहीं हो सकते। तो जो मस्जिद में, मदरसों में, इमाम बारगाहों में जो लेक्चर्स वगैरह होते हैं, मुहर्रम के अयाम हैं, रमज़ान के अभी अयाम हैं, उनमें उसको हम इस्तेमाल करें और वहाँ पर उनको ये बात पहुँचा दी जाए कि अगर लड़की अपना हक़ मांगती है तो फिर उसको एक मुस्तहसन तरीक़े से, जो एक राइट वे है उसमें उसको दिया जाए, उसको आइसोलेट ना किया जाए कि वो बाद में ज़िंदगी भर पछताती रहे। और दूसरी बात है ना कि कैसे हम हक़ मांगते हैं। एक ये बात होती है कि कभी कभार नहीं, लड़की जो होती है वो लेना नहीं चाह रही होती है, लेकिन उसके ऊपर हस्बैंड की तरफ से प्रेशर होता है कि अपना हक हाल हाल में रहो। तो इस दर भी देखिए, और यहाँ पे भी लड़की जो है वो लेना चाहे तो ले सकती है, ना लेना चाहे तो विड्रॉ कर सकती है। लेकिन लड़की लेना तब चाहती है जब उसके ऊपर प्रेशर आता है पीछे से, कि मसलन हस्बैंड की तरफ से या इन लॉज की तरफ से उसे कहा जाता है कि आप ये हक लो। या मिसाल एक जिस तरह शादी के बाद लड़के अलग हो जाते हैं तो उनको हक़ दिया जाता है, उस तरह अगर साथ में लड़कियों को भी याद रखा जाए और एक क्या कहते हैं अच्छे नेक तरीके से राइट वे में उनके राइट्स दिए जाएँ, तो ये माशरती बिगाड़ ना आए और उनको ऐसे बात का उन्हें सामना ना करना पड़े। लेकिन द वे ऑफ डिमांड कि हम कैसे अपना जो राइट डिमांड कर रहे हैं, उसकी वजह से एक होता है कि एक माशरे में बात से बात निकलती है तो फैलती चली जाती है। फिर वो लड़की पॉइंट आउट होती है कि ये वो लड़की है जिसने कोर्ट में जाके, अदालत में जाके अपने बाप से अपना हक़ लिया है। तो इस हवाले से हमें बहुत होशियारी से हमें काम करना है कि वो उस लड़की की इज़्ज़त वक़ार मजरू किए बिना, चाहे शोहर हो, देखिए औरत को कौन इज़्ज़त तो एहतराम और तकरीम दे सकता है? मर्द, बाप है, बेटा है, शोहर है।
تو جب لڑکی باپ کے گھر میں ہو تو باپ اور بھائی اس کو پروٹیکٹ کر رہے ہوتے ہیں، اسے رائٹ دے رہے ہوتے ہیں. تو شادی کے بعد یہ ذمہ داری ہوتی ہے مرد کی. تو اگر مرد اسے ایک اچھے وے میں اس کو والدین تک پہنچا دے یا دے تو دا وے آف ڈیمانڈنگ آف دا انہیریٹنس یہ ڈینجرس ہے. ورنہ کوئی بھی میرا نہیں خیال کہ بلتستان میں اگر اچھے طریقے سے مانگا جائے تو وہ دینے کے لیے تیار ہوتے ہیں، لیکن وہی بات ہے کہ لڑکی کا حق بن مانگے دیا جائے، اسے مانگنے کی ضرورت نہ پڑے. اچھا، میں اسی سوال پہ اور تھوڑی سی وضاحت چاہتا ہوں آپ سے کہ آپ نے کہا کہ اگر لڑکی چاہے تو وہ چھوڑ سکتی ہے اپنا حق. سوال یہ ہے کہ ایک خاتون جب شادی کر کے شوہر کے پاس جاتی ہیں تو اس کا اصل گھر کون سا ہے؟ وہ کیوں چھوڑیں؟ بھائی کے لیے کیوں چھوڑیں؟ وہ شوہر کے لیے کیوں نہ لے لیں وہ حصہ؟ اس کا اصل گھر کون سا ہے؟ میرے خیال میں خواتین میں اب تک یہ چیز وہ فیصلہ نہیں کر پائی کہ اس کا اصل گھر کون سا ہے. جو آپ نے سوال کیا نا، عورتیں اسی میں کنفیوز ہیں کہ ان کا گھر کون سا ہے، وہ کنفیوزڈ ہیں اس میں، کیونکہ اگر ہم چلے جائیں تو بہت لمبی اسی پہ 1 گھنٹے کا پروگرام ہو سکتا ہے. تو یہ میں اس پہ نہیں جاؤں گی کہ عورت کا گھر کون سا ہے، لیکن اسلامک پوائنٹ آف ویو سے عورت کا جو ریئل گھر ہوتا ہے وہ اس کے شوہر کا ہوتا ہے. یعنی ایون آپ شوہر کی مرضی کے بغیر گھر سے باہر نہیں نکل سکتے. یہ جو ہے بیریئرز جو آپ کے اوپر پروٹیکشن کے لیے شیلڈ رکھیں، یہ اسلامک وے میں جو رائٹ مرد کو دیا گیا اس کے اوپر بھی بات نہیں کروں گی. لیکن یہ ہے کہ عورت کا اصلی گھر اس کے شوہر کا ہوتا ہے اور عورت چھوڑ سکتی ہے اپنے. لیکن ہاں، جو ابھی آپ نے بات کی نا کہ کیوں چھوڑے عورت، تو اگر وہ لینا چاہیں تو لے سکتی ہے، لیکن جو ایک اچھے طریقے سے اس سے باپ سے، مثال کبھی کبھار ایسا موقع آتا ہے کہ دھمکی کے طور پر، یعنی اگر یہ نہیں ہوگا تو ہم آپ کی لڑکی کو گھر بٹھا دیں گے. تو جہاں پر عورت کو عزت نہیں مل رہی تو وہ اپنا وہ جو ایک ٹکڑا زمین کا ہے اسی کے نام پہ رہے تو کیا قباحت ہے. یعنی وہ بھی کسی مرد کے لیے کیوں لے، اپنے لیے کیوں نہ رکھیں. یہاں پہ بھی پھر عورت کی ڈومیننسی آنی چاہیے نا. اگر مثال عورت اتنی آزاد ہو، وہ کسی کے پریشر میں نہ آئے، اسے ہم کیوں اتنا پریشرائز کر رہے ہیں. گھر میں ہو تو پیرنٹس کی طرف سے، یعنی جو ایک سوسائٹل پریشر اور اسپیشلی ایموشنل پریشر جو ایک لڑکی کے اوپر ڈالا جاتا ہے کہ حق لو والا، تو وہ کیوں لے کسی کے کہنے پر؟ اس کی اپنی انڈیپینڈنٹ رائے کیوں نہ ہو؟ یعنی میری مرضی میں لوں یا نہ لوں. تو یہاں پر مثال ہاں اگر ضرورت ہے تو جس طرح جناب خدیجہ سلام اللہ علیہ نے اپنے شوہر کے لیے، بزنس ٹائکون تھی وہ جناب خدیجہ سلام اللہ علیہ، انہوں نے اپنی پوری دولت تجوریاں ان کا جو ہے وہ کھول دیا رسول خدا کے لیے. تو ایسا وقت آتا ہے تو عورتیں موسٹ ویلکم، یعنی اپنی ولنگنس سے، پریشر سے نہیں، تھریٹ سے نہیں کہ اگر یہ نہیں کرو گی تو یہ ہوگا. یعنی کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ اگر حق نہیں لاؤ گی تو بچے چھین کر گھر بھیج دیے جاتے ہیں کہ جب تک اپنا حق نہیں. تو کیوں عورت پریشرائز ہو؟ یعنی یہاں پر عورت کی اپنی آزادی کہاں ہے؟ تو اپنے لیے وڈرا کر سکتی ہے، اپنے لیے لے سکتی ہے، اپنے لیے رکھ سکتی ہے. تو اس میں اسلام کی طرف سے کوئی نہیں ہے، لیکن سوسائٹی جو ہے اس کو تھوڑا سا سمجھدار ہونا پڑے گا. لیکن بات پھر وہی ہے کہ کیا عورت اس قدر بااختیار ہے کہ وہ اپنی مرضی سے فیصلہ کر سکیں؟ یہ ہم صرف والدین کے پاس نہیں بلکہ شوہر کے پاس بھی آپ نے بھی ذکر کیا. کیا عورت کو اتنا اختیار دیا جاتا ہے کہ وہ اپنی ذات کے حوالے سے یا گھر کے حوالے سے فیصلے کریں، یا معاشی حوالے سے اس کے ہاتھ میں ہو کہ گھر کا نظام کیسے چلانا ہے؟ سم ہاؤ جو ہے عورت کو اختیار دیا جاتا ہے. ہمارے اپنے اسپیسیفک معاشرے کی میں بات کروں تو سم ہاؤ دیا جاتا ہے، لیکن 50% میں کہوں گی کہ عورتیں جو ہیں اگر انہیں دیا بھی جاتا ہے تو تھریٹس کے ساتھ کہ یہ کرو گی تو یہ ہوگا، یہ نہیں کرو گی تو یہ نہیں ہوگا. تو شوہر کے گھر آنے کے بعد ہاں پہلے تو ہم ویسے بھی کنفیوزڈ ہیں، اور جو نیو جنریشن ہے وہ بھی کنفیوزڈ ہے کہ ہم ادھر کے ہیں یا ادھر کے ہیں. یعنی ایک ایسے دوراہے پہ لا کے کھڑا کر دیا گیا ہے کہ ہم سمجھ نہیں پا رہے ہم کدھر کو جائیں. لیکن اگر ہم بیسک اسلامک ٹیچنگز پر جائیں تو یہاں پر اسلام نے فل امپاور کیا ہے خاتون کو. یعنی شادی کے مقام سے لے کر اب شادی دیکھیں، جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کی شادی، رسول اکرم کی بیٹی کی شادی ہے، وہاں پر رسول اپنا انڈیپینڈنٹ رائے دے سکتے تھے. یعنی اتنے رشتے آئے، لیکن یہاں پر رسول خدا نے سب سے کیا کہا، کیا فرمایا کہ جہاں میری بیٹی چاہے. یہ بہت بڑا جملہ ہے کہ جہاں میری بیٹی چاہے. تو اگر ہم اسلام کی طرف جائیں گے تو وہاں پر تو میں کہوں گی کہ اسلام میں جس طرح عورت کو ڈومیننسی دی ہے نا، وہ کسی بھی معاشرے میں نہ دی گئی. بس ہم کہتے ہیں کہ یہی بیسک جو دی گئی ہے نا، جو اسلام کی طرف سے رائٹس، حقوق، وہی پورے طور پر دیے جائیں تو وہ بہت اچھا ہوگا. اور ہمارے سوسائٹی میں مثال کہیں پر بھی بااختیار بنایا گیا ہے، لیکن
اس طرح نہیں کہ ہر عورت اپنا فیصلہ خود کر سکیں. یعنی شادی سے لے کر جاب سے لے کر ہم خود بھی پیرنٹس ہیں, ہم بچے کو گائیڈ کر رہے ہوتے ہیں کہ ایک طرح سے گائیڈنس ہوتی ہے, وہ اور چیز ہوتی ہے امپوز کرنا کہ آپ کو ہر حال میں یہ کام کرنا ہے. یہاں پر ہماری جو ہے نا رائے چلتی ہے, لیکن ہاں عورت کو ہمارے معاشرے میں دی جاتی ہے, لیکن سم ہاؤ یعنی تھریٹس کے ساتھ. یہ مزید سوالات اس پہ ہو سکتے ہیں, لیکن وقت چونکہ ہمارا کم ہے, تو آپ کی گفتگو سے یہ نتیجہ میں نے ذاتی طور پر اخذ کیا کہ اسلام نے جو حقوق ہمیں دیے ہیں وہ واضح ہیں, لیکن معاشرے نے اس سے شاید انحراف کیا ہے اور کچھ اپنی مرضی سے کچھ چیزیں ہو رہی ہے. ایک آخری سوال کی طرف ہم چلتے ہیں کہ پچھلے 2 سالوں کے دوران کورونا کا ایک ٹائم تھا اور سارا پریشر گھر کے اوپر تھا. جو مرد ڈیوٹی پہ جاتا تھا وہ بھی گھر پہ تھا, بچے اسکول پہ نہیں جاتے تو وہ بھی گھر پہ تھے, تو خواتین کو ایک رول پلے کرنے کا ایک ٹائم ملا. تو اس دورانیے نے خواتین کے کردار کو کتنا تبدیل کیا ہے؟ بہت. کورونا میں اصل آزمائش جو ہے نا وہ خواتین کی ہوئی ہے, کیونکہ بچے بھی گھر پہ, ہسبینڈ بھی گھر پہ, اور سارا کچھ انہوں نے ہی دیکھنا. تو ایک طرح سے ایک المیہ یہ تھا کہ ہم پریشان تھے ایک ساتھ رہنے پہ, جو مثلا ہسبینڈ وائف ہے, پیرنٹس ہیں, بچے ہیں, اس حوالے سے تو ایک المیہ لمحہ فکریہ ہے کہ ہم اپنے پیاروں کے پاس ساتھ رہنے پہ ہم پریشان ہیں. لیکن اس میں عورت کے جو ہے وجود کو نکھارا بھی گیا, اور اس میں ایک نکھار بھی آیا, اور اتنی خوبصورتی سے عورت جو ہے اس نے اپنے ایگزامپل سیٹ کیے. اب دیکھیں ماشاءاللہ سے جب کورونا آیا تو سارے کاروبار بند ہو گئے, لیکن عورت نے جو ایک مرد کو معاشی طور پر سپورٹ کیا ہے نا, آپ دیکھیں ماشاءاللہ ہمارے ہی بلتستان کی ایک بچی کو ابھی ریسنٹلی اسلام آباد میں ای بزنس میں اسے ایوارڈ سے بھی نوازا گیا. یہ سب کس لیے؟ کیونکہ اس نے اپنے اوپر کام کیا. اگر ہم دیکھتے ہیں کرونا کو, تو کرونا ایک طرح سے بہت ہی نیگیٹو چیز تھی جس سے ہم بہت خوفزدہ تھے, لیکن اسی طرح عورت نے بہت خوبصورتی سے گھر بھی سنبھالا, بچے بھی سنبھالے, شوہر کا بھی ساتھ دیا, اور شوہر کو معاشی طور پر بہت استحکام دیا ہے. عورت نے گھر رہتے ہوئے ماشاءاللہ ابھی ہر جگہ ای بزنس کا جو ایک سٹارٹ ہوا ہے, گھر بیٹھے آن لائن بزنس, تو اس میں عورت کی وجود کو نکھارا ہے, اس کے ایگزسٹنس کو دنیا کے سامنے واضح کیا ہے کہ اگر عورت کے اوپر کام کیا جائے, اگر عورت کو ورث دی جائے نا, تو عورت جو ہے وہ معاشرے میں بہت بڑے انقلابات لا سکتی ہیں. کورونا کیونکہ ایک عالمی وبا تھی جس کے بہت سارے نگیٹو ایفیکٹس تھے اور بہت سے لوگ افیکٹ بھی ہوئے, تو ان میں جو سب سے زیادہ افیکٹ ہوئی وہ فیمیلز تھیں, کیونکہ کاروبار بند ہونا, اسکول بند ہونا, تو عورت نے ایک ٹیچر بھی بننا تھا, ایک اپنے ہسبینڈ کا شریک سفر بھی بننا تھا, اور ایون یعنی گھر میں جو مریض ہیں ان کا ہاسپٹل بھی, نرسنگ, سب کچھ عورت کو ہی دیکھنا تھا. تو کورونا میں جو زیادہ افیکٹڈ ہوئی ہیں وہ خواتین ہوئی, اوور برڈنائز ہوئی. اچھا, اس کے علاوہ جو باہر کی دنیا کا اس سے جو کٹ اپ ہونا پڑا, تو ایک عورت ہے نا, ماں, بیوی اور جو ہے بہن, بیٹی, یہ اس طرح افیکٹ ہوئی کیونکہ کورونا کی وبا نے بہت زیادہ ایموشنلی لوگوں کو ڈسٹرب کر دیا تھا. شروع میں آپ کو پتہ ہے کہ لوگ اس حد تک انزائٹی میں چلے گئے تھے کہ کورونا کے نام کو سنتے ساتھ ہی بھاگ جاتے تھے, یا کچھ بیمار ہو گئے تو کورونا کا نام سنتے ساتھ ان کی ڈیتھ بھی ہو گئی. ایون اس حد تک وہ ایموشنلی پریشر میں چلے گئے. تو عورت جو ہے وہ اس طرح ایموشنل پریشر میں چلی گئی کہ باہر سے کوئی آ رہا ہے تو اسے یہ ڈر تھا کہ کہیں میرے گھر میں کورونا نہ آ جائے, کوئی بیمار ہے تو اسے کہیں ایسا محسوس ہوا کہ کہیں میرے گھر والے جو ہیں وہ سفر نہ کر جائیں. تو اس میں دیکھیں گھر میں جب مرد جو ہے وہ آؤٹ گوئنگ پرسن ہوتا ہے, جب اسے 24 گھنٹے گھر میں رہنا پڑا, بچوں کو دیکھنا پڑا, اپنے گھر یعنی گھر ورک فرام ہوم, تو اسے ایک پرسکون ماحول بھی چاہیے. لیکن ان میں افیکٹڈ جو زیادہ ہوئی خاتون ہوئی کیونکہ اسے ان سب کو مینیج کرنا تھا. تو اس میں جو ہے مرد جو اس نے وائلنس بھی, عورت کے اوپر وائلنس بھی ہوئے ہیں. ایون جو سروے بتاتی کہ طلاق ریشو جو ہے وہ بھی بہت بڑھ گیا تھا جو کورونا کے انیشیل سٹیج میں. لیکن ان سب کو ٹیکل جو ہے وہ خاتون نے بہت اچھے سے کیا. ان سب میں برداشت, ہمت کر کے دکھایا کہ جو ہے خاتون جو ہے وہ ایک صنف آہن بن کر کورونا کے دوران جو ہے وہ وار زون میں آ کر اپنا کردار بہت اچھے سے ادا کر سکے. تو کووڈ جو ہے وہ بیسیکلی آزمائش تھی عورت کی, جس میں وہ میرے خیال میں سرخرو ہوئی ہے, کامیاب ہوئی ہے. بچے کی تربیت سے لے کر اپنے ان لاز کے ساتھ ایک ہی چھت تلے کئی سال یعنی محبوس رہنا, تو بہت ہی خوبصورتی سے عورت کا جو ہے نقش ہمارے معاشرے میں آیا ہوا ہے کہ جس سے اب ہر جگہ اس بات کو اپریشیٹ کیا جا رہا ہے. بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا ہمیں
اور بہت اچھی آپ نے گفتگو کی. اسی کے ساتھ ہم اپنے پروگرام کو ختم کرتے ہیں کہ جیسے انہوں نے کہا کہ عورت کو عام طور پر ہمارے معاشرے میں کمزور سمجھا جاتا ہے، لیکن کورونا کے ٹائم پہ اس یہ جو خیال ہے یہ غلط ثابت ہوا کہ عورت نے اپنے آپ کو ثابت کیا. تمام خواتین نے جو گھروں میں ہیں، جو گھروں کو سنبھالتی ہے، انہوں نے گھروں کو چلا کے دکھایا. اس کا مطلب ہے عورت کمزور نہیں ہے. آج کے پروگرام میں دوسرا اہم نقطہ یہ ہے کہ اسلام نے خواتین کے حقوق بالکل واضح کر دیے ہیں. اس سے جو انحراف ہے وہ معاشرتی حوالے سے ہے اور اس سے ہمیں بچنے کی ضرورت ہے. اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.